हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम हसन मलिक है और मैं आपके लिए लर्न HTML CSS JS का कोर्स लेके आया हूँ। इस कोर्स की मुख्तलिफ सीरीज़ हैं। HTML की अलग सीरीज़ हैं, जावास्क्रिप्ट की CSS की अलग अलग सीरीज़ हैं। ये कोर्स बेसिकली मुश्तमिल है 4 पार्ट्स के ऊपर और मार्केट में इस कोर्स की जो एक्चुअल वैल्यू है वो है 15,000 रुपीज़। और ये आपको यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे और फेसबुक के प्लेटफॉर्म पे बिल्कुल फ्री मिल रहा है। इस कोर्स की आइडेंटिफिकेशन आपको कलर्स के थ्रू कर दूंगा मैं, और इसकी जो नंबरिंग है मैं साथ साथ रख रहा हूँ। जैसे आपको नज़र आ रहा है कि नंबर 2 वीडियो जो है मेरी ये वाली है, और चूंकि अभी ये नहीं पता कि कौन सी नंबर पे वीडियो ये वाली आएगी, अभी बनानी है, इसलिए इसका कल जो है क्वेश्चन मार्क लगाया हुआ है मैंने। ठीक है जी। तो ये जो ऑरेंज पिंकिश जो सीरीज़ है ये हमारी HTML की है, उसके बाद CSS की और जावास्क्रिप्ट की। इसमें हम 5 प्रोजेक्ट्स करेंगे इस पूरे के पूरे कोर्स में। हमारा जो लर्न HTML CSS और जावास्क्रिप्ट वाला कोर्स है, 5 प्रोजेक्ट्स करेंगे। पहले जो पार्ट है हमारा जो HTML वाला है, उसके अंदर हम कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाएंगे और एक आर्टिकल बनाएंगे HTML के अंदर। ठीक है, जो कि SEO फ्रेंडली होगा आर्टिकल, तो उसका जो HTML टैग्स जो सारे होंगे। दूसरा जो हमारा पार्ट है वो CSS का है, उसके अंदर हम थीम बनाना सीखेंगे, वेबसाइट का लेआउट समझेंगे कि किस तरह से बनेगा, या उसके ऊपर किस तरह से कलरिंग वगैरह अप्लाई होगी, इसका स्टाइल वगैरह। ठीक है। और पार्ट 3 जो एडवांस रहा है, उसके अंदर हम कॉन्टैक्ट फॉर्म की वैलिडेशन सीखेंगे। और जो बोनस एक पार्ट है, इंशाल्लाह अगर आप लोगों का रिस्पांस मुझे अच्छा मिला तो ये वाला बोनस पार्ट बनाऊंगा बूटस्ट्रैप का, जिसके अंदर जो फ्रीक्वेंटली यूज्ड बूटस्ट्रैप कंपोनेंट्स हैं, जो लेटेस्ट बूटस्ट्रैप की सारी फिलोसफी है, जो साइको जो टेक्नोलॉजी है उसकी, जिस तरह की उसकी वर्किंग है, वो सारी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, और उसका भी हमारे पास एक एग्जांपल्स के साथ उसको एक्सप्लेन करूंगा। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि मेरा टीचिंग मेथडोलॉजी क्या होगी। मैं इनको स्टेप बाय स्टेप वीडियोस को लेकर चलूंगा, बहुत स्लोली स्लोली इन्फॉर्मेशन एक्सपोज करूंगा। आपको अगर ये मालूम होता है कि यार ये इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी मुझे पता है, इट्स टू ऑब्वियस, तो वो शायद आपको पता है, दूसरों को नहीं पता। ठीक है, इस वजह से मैं सारी इन्फॉर्मेशन को आहिस्ता आहिस्ता डिस्क्लोज करता रहूंगा और उसको रिवील करूंगा आपके ऊपर कि जी ये चीज़, फॉर एग्जाम्पल A B और C है, डायरेक्ट C से स्टार्ट नहीं करूंगा, स्लो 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 स्टेप वाइज प्रोसेस होगा। थेरीज और एग्जाम्पल्स के थ्रू हर चीज़ को मैं इलेबरेट करूंगा। ठीक है, मैंने देखा है कि बाकी यूट्यूब कोर्सेज और मेरे में बेशतर जो फ़र्क होगा वो पॉइंट नंबर 2 पे होगा। ठीक है जी। वो क्या, ये जो मैंने लिखा हुआ है थियरी एंड एग्जाम्पल वाला, इसमें क्या होगा कि जी आपको मैं पहले थ्योरेटिकली समझाऊंगा कि चीज़ क्या है, उसको मैं डेमोन्स्ट्रेट करूंगा डायग्राम्स के थ्रू और मुख्तलिफ इलस्ट्रेशंस के थ्रू और रियल लाइफ एग्जांपल्स, यहाँ पे कंप्यूटिंग एग्जांपल्स के थ्रू आपको मैं समझाऊंगा पहले, और उसके बाद हम प्रैक्टिस प्रोजेक्ट पे जाएंगे। और इस हर प्रैक्टिस प्रोजेक्ट की कोड फाइल्स मैं आपको दूंगा। ऑफ कोर्स उसकी भी एक कंडीशन होगी, उसके बगैर जब तक वो कंडीशन पार नहीं होती कोड फाइल्स नहीं दी जाएंगी, ताकि आप लोग चीटिंग ना कर लें। मे भी अच्छे बच्चे हैं आप सारे, लेकिन हर एक की ख्वाहिश होती है यार कोड हाथ लग जाए, पहले कोड देख लें किस तरह का, फिर हम खुद ट्राई कर लेंगे। ये चीज़ एक जो है वो आपकी लर्निंग प्रोसेस को स्टॉप करती है। ठीक है, तो इंशाल्लाह आपको इस तरह स्टेप बाय स्टेप लेके चलेंगे, थियरीज, एग्जांपल्स, प्रैक्टिस प्रोजेक्ट्स के साथ। और इस कोर्स को आप के सीख सकते हैं कि नहीं, उसके ज़रा बात कर लेते हैं। कोर्स किसके लिए? एसईओ स्पेशलिस्ट जो कि सिर्फ एसईओ जानते हैं लेकिन उनको टेक्निकल एस्पेक्ट्स नहीं पता होते HTML के, टैग्स और उनकी कैटेगराइजेशन और कौन सा टैग की क्या अफादियत है, उसकी क्या इम्पैक्ट है वेब पेज के ऊपर या बैकएंड के ऊपर। ठीक है, और कौन सा टैग बेहतर है किस काम के लिए। ठीक है जी। और अकाउंट्स मैनेजर्स के लिए बाज़ औक़ात उनको पावर BI या इस तरह के सॉफ्टवेयर टूल्स के अंदर HTML का इस्तेमाल करके कुछ रिपोर्टिंग वगैरह करनी होती है। ठीक है, या उन्होंने एक छोटा सा वेब पेज बनाना है इंटरनली किसी के लिए, अपनी टीम के लिए, ताकि वो वहाँ पे काम कर सकें, उनको वो नहीं करना आ रहा होता। ठीक है जी, उनको नॉलेज बेस बनानी है, कोई विकी का सोर्स बनाना है अपनी टीम के लिए, इंटरनली या एक्सटर्नली, वो उनके हाथ से बाहर निकल रही थी चीज़ कि नहीं यार ये हमसे नहीं हो रहा है, पता नहीं क्या है। तो जितने नॉन टेक्निकल पीपल हैं, जितने नॉन टेक्निकल लोग हैं, उन सब के लिए कोर्स है, जिनको कुछ नहीं पता HTML क्या है। ठीक है जी, बस सुना है कि यार HTML आ जाए तो आपकी स्किल एनहांस हो जाती है और आपको बहुत सारा आ जाता है, काइंड ऑफ फ्रेशर लोग होते हैं। और जितने स्टूडेंट्स हैं हम सब जानते हैं जी, आप मुझसे बेहतर जानते होंगे कि यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस की डिग्रीज लेके कंप्यूटर साइंस की, आपको HTML के टैग्स पूरे नहीं पता होते। ठीक है जी, ये हमारी इंस्टीट्यूट्स का हाल है, यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस का हाल है। ठीक है जी। तो बेसिक तरीन लैंग्वेज है ये कंप्यूटर की, और हमें इसके टैग्स नहीं पता होते। तो ऐसे तमाम लोगों को तसल्ली है यहाँ पे कि यार यहाँ पे आप हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप बड़े सुकून से सीख जाएंगे। आपके लिए
ایک اور چیز کہ آپ اگر HTML سیکھ لیتے ہیں تو آپ کو اس کا کیا فائدہ ہے؟ آپ اپنا بلاگ یا کوئی ورڈ پریس ویب سائٹ کریٹ کر سکتے ہیں blogger.com پہ یا wordpress.com کے اوپر اپنی ایک سائٹ بنا سکتے ہیں. جیسے بہت سارے لوگوں کو، رائٹرز کو شوق ہوتا ہے، بعض کا ڈفرینٹ فیلڈ کے لوگوں کو بھی شوق ہوتا ہے، یار میرا بلاگ ہو یا میری ویب سائٹ ہو، بزنس ویب سائٹ ہو. تو وہ سب کچھ آپ خود بنا سکتے ہیں بجائے کسی اور کو ہائر کریں، آپ خود کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد اگر فار ایگزامپل آپ کے پاس آلریڈی کوئی ویب سائٹ ہے یا آپ کی کوئی کمپنی کی ویب سائٹ ہے، آپ اس میں چینجز خود کر سکتے ہیں. کسی ٹیکنیکل بندے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو بھی معلوم ہے کہ IT سیکٹر جو آپ کی کمپنیز میں ہوتے ہیں، اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو وہ کتنے کے ہیلپ فل ہیں. بعض ہوتے بھی ڈپارٹمنٹس ہیں IT کے بڑے ہیلپ فل. IT سے مراد سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ یہاں پہ ہے، بڑے وہ ہیلپ فل ہوتے بھی ہیں. 80-90% وہ آپ کو کوئی لفٹ نہیں کراتے، ٹو بی آنےسٹ. ٹھیک ہے جی. تو وہ کہتے ہیں جی یار کیا HTML لے کے آ جاتے ہیں کوئریز ہمارے پاس، اس کو ایسے کر لیں، ایسے کر لیں. آپ کے اوپر سے باتیں گزری ہوتی ہے، یار کیسے کر لیں، سمجھا دو یا کر دو. تو اس طرح کے چھوٹے چھوٹے آپ کی جو پرابلمز ہوتے ہیں، جو ورک پلیس پرابلمز ہوتے ہیں، وہ آپ سالو کر سکتے ہیں. آپ اپنی پاور BI، اگر آپ اکاؤنٹنٹ ہیں یا کوئی رپورٹنگ یا بزنس انٹیلیجنس پہ کام کر رہے ہیں، تو HTML بیس رپورٹس بنا سکتے ہیں، ڈائنامک رپورٹس بنا سکتے ہیں ٹیبلو پہ، کسی بھی ٹول کے اوپر. ٹھیک ہے جی. اور اگر آپ کو تھوڑا بہت ویب اسکریپنگ کا شوق ہے تو وہاں پہ آپ کو ڈیٹا جو ایکسٹریکشن ہوتی ہے ویب پیجز کے اوپر سے، HTML پتہ ہوگی، CSS پتہ ہوگی، جاوا اسکرپٹ پتہ ہوگی، آپ ایزیلی کر لیں گے. اپنے لیے انٹرنلی کوئی بھی سافٹ ویئر ٹول کچھ بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور فلی فنکشنل، یہ بھی نہیں کہ چھوٹا موٹا، فلی فنکشنل. اور کوئی ٹیکنیکل ایشوز آپ کے پاس ہیں یا پھر SEO سے ریلیٹڈ، وہ بھی آپ سالو کر سکتے ہیں. اگر آپ کو SEO کا تھوڑا بہت نالج ہے تو آپ HTML کا اور جاوا اسکرپٹ اور CSS کا نالج لے کر اپنے لیے ٹیکنیکل SEO کے ایشو سالو کر سکتے ہیں، جو کہ بازار سے آپ کو مارکیٹ پلیس سے پرچیز کریں یہ سروس تو اچھی خاصی مہنگی پڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اگر آپ ورڈ پریس پہ کام کرنا چاہتے ہیں، آپ نے کہ سنا ہے یار ورڈ پریس پہ میں کام شروع کرنا چاہتا ہوں لیکن مجھے پتا نہیں کہ اس کے لیے اسکل کیا چاہیے، خالی ورڈ پریس کو دیکھ لوں میں کیا ہوتا ہے. آپ کو بیسکس پتا ہونی چاہیے. ورڈ پریس جس چیز کے اوپر بنا ہوا ہے وہ PHP HTML CSS جاوا اسکرپٹ پہ بنا ہوا ہے. تو یہ 3-4 لینگویجز آپ کو آنی چاہیے. انشاءاللہ PHP کا بھی ہم سیشن سٹارٹ کریں گے، .NET وغیرہ مختلف لینگویجز کا. لیکن HTML CSS جاوا اسکرپٹ ویب سائٹ کی دنیا، آن لائن دنیا کی بنیاد ہے. دیز آر 3 بلڈنگ بلاکس. اچھا جی. آپ کے لیے کیا ضروری ہے اس پروجیکٹ کو سیکھنا؟ انٹرنیٹ کنیکشن ہونا چاہیے، آپ کے پاس کمپیوٹر ہونا چاہیے، ایکسیس ہونی چاہیے، چاہے پرسنل کمپیوٹر ہو، کسی فرینڈ سے لے لیں، گھر میں کسی کے پاس لیپ ٹاپ ہے، کہیں بھی ہے. ٹھیک ہے جی. آپ کے پاس اس لیپ ٹاپ کی ایکسیس ہونی چاہیے. ویڈیوز تو آپ کہیں بھی دیکھ لیں گے، ظاہر ہے کوڈ پریکٹس کرنے کے لیے آپ کے پاس فیسلٹی ہونی چاہیے کمپیوٹر کی. پرسسٹنس ہونی چاہیے. پرسسٹنس سے مراد آپ کی مستقل مزاجی. آپ نے ایک کام شروع کیا ہے تو تھوڑی سی مشکل آنے کے بعد آپ یہ نہیں کہتے یار یار کیا بکواس کام ہے، میں نہیں کر رہا. آپ کا جو انیشیل گول ہوتا ہے، جس وجہ سے آپ نے پہلا سٹیپ لیا ہوتا ہے، اس گول کو آپ کنٹینیو رکھتے ہیں، اسے کہتے ہیں پرسسٹنس. اور ڈیلی آپ نے اپنی لرننگ کے لیے 30 منٹس ٹائم ارینج کرنا ہے، جہاں پہ آپ ویڈیو دیکھیں، پریکٹس کریں. یہ ٹائم آپ کے پاس ایٹ لیسٹ ہونا چاہیے. اچھا جی. آن لائن سیکھنے کے 3-4 پوائنٹس ہیں جو بڑے ضروری ہیں، جس کی وجہ سے آپ پورا کورس اور کوئی بھی ٹیکنالوجی سیکھ سکتے ہیں. آپ نے دن میں کم سے کم ایک ویڈیو تو لازمی دیکھنی ہے ان لیکچرز کی. ٹھیک ہے. اس کے بعد پریکٹس کرنی ہے، اور ڈھیر ساری پریکٹس کرنی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اور اپنے ٹیچر سے ڈھیر سارے کوشچنس پوچھنے ہیں. جو بھی ذہن میں کوشچن آتا ہے کام سے ریلیٹڈ وہ آپ پوچھیے، کمنٹس میں پوچھیے، مجھے ان باکس کر دیجیے. آئی ول ہیلپ یو اور کریٹ اے ویڈیو آن اٹ. ٹھیک ہے جی. اور جتنی بھی اپڈیٹس آ رہی ہوتی ہیں مارکیٹ میں، انٹرنیٹ پہ، کسی بھی HTML CSS جاوا اسکرپٹ کی ٹیکنالوجی پہ کہیں اپڈیٹس آ رہی ہیں، ان پہ نظر رکھیں کہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے. ٹھیک ہے جی. پروجیکٹس میں آپ کو اس کا ڈیمونسٹریشن دے دیتا ہوں کہ کون کون سے پروجیکٹس پہ ہم کام کریں گے. اس طرح کا ہم ایک کیلکولیٹر بنائیں گے. ٹھیک ہے جی. جس کے اندر آپ اس طرح پلس مائنس ملٹی پلائی ڈیوائڈ کر سکتے ہیں دو نمبرس کو. بالکل بیسک کیلکولیٹر ہے آپ کا. HTML CSS اور جاوا اسکرپٹ کی اچھی پریکٹس ہو جائے گی اس کے اوپر. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہم ایک اور پروجیکٹ کریں گے جو کہ کی ورڈز کمپوننٹ ہے. یہ بونس پروجیکٹ ہے اور انیشلی ہمارے اس میں انکلوڈ نہیں ہوا ہوا، لیکن میں آپ کو کرواؤں گا یہ. ٹھیک ہے جی. اس طرح آپ کی ورڈز ایڈ کر سکتے ہیں. یہ کہیں جا نہیں رہے کی ورڈز، یہ صرف کمپوننٹ HTML کی حد تک ہے، جو نظر آ رہا ہے اسی حد تک ہے، جس کے اندر آپ تینوں لینگویجز کو مکمل پریکٹس کر پائیں گے.
کے بعد آپ رسپانسو گیلریز بنا سکتے ہیں، جس طرح کہ یہ ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جی گیلری کی امیجز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی، گیلری ہو جائیں، پروڈکٹس ہو جائیں، 4-5 پروڈکٹس لائن میں ہوتی ہیں، ونڈو چھوٹی کریں، چھوٹی اسکرین پہ کسی اور طریقے سے نظر آتی ہے اور بڑی اسکرین پہ کسی اور طریقے سے، اور مطلب اچھی بھی لگ رہی ہوتی ہے، تو اسے رسپانسو بیہیویئر کہتے ہیں۔ تو گیلری کا کمپوننٹ ہم بنائیں گے، اس کے بعد ہم ویب سائٹ کا لے آؤٹ سمجھیں گے۔ ترتیب اس میں نہیں ہے، پروجیکٹس میں جو دکھا رہا ہوں یہ میں اپنے حساب سے، جب پروجیکٹ سٹارٹ ہوگا پہلے کون سے پروجیکٹ پہ کام کرنا ہے وہ میرا ڈیسیجن ہوگا، ٹھیک ہے، یہ میں ویسے ہی آپ کو دکھا رہا ہوں کہ کون کون سے پروجیکٹس پہ آپ کے میں پریکٹس کروں گا آپ کے ساتھ۔ تو یہ ویب سائٹ لے آؤٹ ہے جس میں ہم نیویگیشن، فوٹر، سائڈ بار، مین باڈی کو کیسے بنایا جاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ فارم ویلیڈیشن، یہ پیورلی جاوا اسکرپٹ کا پروجیکٹ ہے کہ جس کے اندر آپ اپنا فارم جو ہے وہ پاسورڈ چیک کر رہا ہوتا ہے کہ ویک ہے کہ اسٹرانگ ہے، سائن اپ فارم جو ہوتا ہے ہمارا، ٹھیک ہے۔ تو لے جی یہ ہمارا ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔